بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں آپ کا معالج حکیم راشد محمود علوی۔ آج کا میرا موضوع ہے کھانسی، جسے سوال، سرفہ، کف یا برونکائٹس بھی کہتے ہیں۔ ناظرین، ویڈیو دیکھنے سے پہلے میرا چینل گلزار صحت کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو کلک کر لیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے اور آپ اس سے مستفید ہو سکیں۔ کھانسی ایک حرکت ہے جو پھیپھڑوں سے تکلیف دہ مادے کو خارج کرتی ہے۔ در حقیقت کھانسی اسی وقت ہوتی ہے جب پھیپھڑے کوئی چیز خارج کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں، اور یہ ایک علامت ہے جو پھیپھڑوں کی بیماریوں میں پیدا ہوتی ہے۔ اس کے چند ایک اسباب آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ سردی لگنا، دائمی نزلہ زکام، نمونیا، گرم و سرد ہوا، امراض قلب، امراض تنفس، امراض معدہ و جگر اور گردوں کی سوجن کی وجہ سے بھی کھانسی ہوتی ہے۔ کھانسی کی دو اقسام اہم ہیں، خشک کھانسی اور بلغمی کھانسی۔ تو آج میں آپ کو بلغمی کھانسی کے بارے میں نسخہ بتاتا ہوں، اور یہ نسخہ دیکھنے اور سننے سے پہلے اس کے بارے میں آپ کا جاننا ضروری ہے کہ جو بلغمی کھانسی ہوتی ہے یہ موسم سرما میں ہوتی ہے اور زیادہ تر بوڑھے لوگوں میں اور بچوں میں ہوتی ہے۔ اس میں سفید زردی مائل بلغم خارج ہوتی ہے۔ اگر اس بیماری پر توجہ نہ دی جائے تو یہ پرانی کھانسی میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ اس کے لیے نسخہ نوٹ فرما لیں۔ یہ بلغمی کھانسی کے لیے نسخہ ہے، اور یہ دو نسخہ جات ہیں اور دونوں بہت ہی زبردست ہیں۔ نمبر 1، لونگ 1 تولہ، جلوتری جس کو بسباسا بھی کہتے ہیں 2 تولہ، اور دارچینی 3 تولہ۔ 3 چیزیں ہیں، لونگ 1 تولہ، جلوتری 2 تولہ اور دارچینی 3 تولہ۔ ان تینوں چیزوں کو پیس کے سفوف بنا لیں، اور 1 ماشا یعنی 1 گرام صبح و شام، اور مرض کی شدت میں 3 دفعہ بھی لے سکتے ہیں، نیم گرم پانی کے ساتھ، چائے یا قہوے کے ساتھ بھی یہ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے بہت اچھے رزلٹ ہیں۔ اس کے علاوہ جو شاندہ ہے اس کا نسخہ میں آپ کو بتاتا ہوں، اور یہ بلغم کو آسانی کے ساتھ خارج کرتا ہے اور کھانسی ٹھیک ہو جاتی ہے۔ ملٹھی مقشر 5 گرام، برگ بانسا جس کو برگ اڑوسا بھی کہتے ہیں 5 گرام، اناب 5 دانہ، برگ گوزبان 5 گرام، گل بنفشہ 5 گرام، لسوڑیاں 5 گرام اور انجیر 1 عدد۔ ان چیزوں کو گلاس 1.5 گلاس پانی کے اندر اتنا ابالیں کہ آدھا گلاس باقی رہ جائے، اور اس آدھے گلاس کا بھی آدھا یعنی چوتھائی حصہ گلاس کا وہ آپ گرم گرم اس کے اندر شہد ملا کے حسب ضرورت، اور گرم گرم رات کو پی لیں، اور جو اس کا چوتھائی سب بچ جائے گا وہ صبح گرم کر کے شہد ملا کے آپ پی لیں۔ 2 سے 3 دن کے اندر اندر بلغمی کھانسی انشاءاللہ العزیز ٹھیک ہو جائے گی۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ صحت کے حوالے سے کوئی بھی پرابلم ہو تو میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں، میرے مکتب پہ تشریف لا سکتے ہیں، اور آنے سے پہلے اپائنٹمنٹ لینا ضروری ہے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔